شامل کرتے ہیں جارے حوالہ سے۔ نمائندہ مشرق غلام مجتبہ کمبو کے مطابق مظلوم کشمیری مسلمانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول جارے حوالہ میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں پرنسپل چودھری محمد شبیر، اساتذہ، طلباء، مختلف سماجی شخصیات اور سرپرست اعلیٰ سٹی پریس کلب داریہ والا محمد اشرف ظفر نے شرکت کی۔ تقریب میں شامل بچوں نے مظلوم کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے ملی نغمے اور تقاریر پیش کی۔ تقریب کے بعد ایک پرامن واک کا بھی اہتمام کیا گیا جس میں شامل طلباء و اساتذہ نے ہاتھوں میں پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے جن پر بھارتی جارحیت کے خلاف نعرے درج تھے، جبکہ فضا کشمیر بنے گا پاکستان اور چین کے لیں گے آزادی جیسے فلک شگاف نعروں سے بھی گونجتی رہی۔